बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि तमाम दोस्त अब आप ठीक ठाक होंगे। परेशान तो किया हुआ है इन नुसरेबाजों ने, इन दगाबाजों ने, इन शतेरबाजों ने। बात यह है कि अभी मेरे नाम के साथ कुछ यानी तस्वीर के साथ वो गलाजत भरी गुफ्तगू लिख लेते हैं और उसमें लिखते हैं कि मुझे तकलीफ हो गई है कि लोगों को एकोमोडेट करना शुरू कर दिया गया है। फवाद भाई और कुछ और लोगों के पीछे भी इन्होंने प्रोपेगेंडा शुरू किया हुआ है। तो मैं आप लोगों को सिंपली कुछ चीजें बताना चाहता हूं। ये 4x 3x और ये फार्मूले मुझे समझ में नहीं आते। हम सीधे साधे आम लोग हैं, गांव के रहने वाले हैं और सीधी बात करते भी हैं और सीधी बात समझते भी हैं। एक बात तो आप लोगों की ये समझ में आ गई कि ये आपसे पैसे लूट लेते हैं। आप अगर अपना पैसा वापस मांगते हैं, लूटा हुआ जो उन्होंने लूटा हुआ होता है, तो ये आपकी किरदार कशी करती हैं, आपका तस्वीरों के साथ खेलते हैं, आपके फैमिली का डेटा शेयर करने की धमकियां देते हैं और कर भी लेते हैं, फिर कुछ भी नहीं होता। और जब ये इस तरह की चीजें देख लेते हैं तो फिर वो पागलपन पे उतर आते हैं और अखलाक से गिरी हुई गुफ्तगू शुरू कर लेते हैं। दूसरी बात मैं आपको ये समझाने वाला हूं कि ये जो आप बता रहे हैं ना कि एकोमोडेशन शुरू हो गई है, तो इसको आप एक नरम दिमाग के साथ सोचें और मैं आपको बताता हूं कि ये आपके साथ खेलते कैसे हैं। मैं आपको 1 मिनट के लिए अलग कर लेता हूं, राजा रियाज को छोड़ दिया। आप खुद समझ लीजिए कि आपका किसी के ऊपर कर्जा है 40 लाख रुपए। अभी वो आदमी आपके पास आता है और वो बोलते हैं कि 40 की बजाय मैं आपको 80 दूंगा, लेकिन आप मुझे 10 लाख रुपए दे दें। आप पहले तो उसको देना नहीं चाहिए, लेकिन ठीक है आप दे देते हैं। अभी वो 10 लाख में से आपको 1-1.5 लाख रुपए वापस करता है और शोर शुरू करता है, गांव के मस्जिद में ऐलानात करता है, चौकों में ऐलानात करता है कि फलाने के मेरे ऊपर 40 लाख रुपए थे, मैंने उसको 1.5 लाख रुपए वापस कर दिया। तो मेरे ख्याल में, मैं शायद नहीं जानता ज्यादा, लेकिन ये तो वो जो आपने 10 लाख दिए हैं ना, उसमें से आपको 1.5 लाख रुपए मिल गए। तो शोर करने की जरूरत है, मसाजिद में ऐलानात करने की जरूरत है, सोशल मीडिया पे क्यों बोलता है आदमी कि हमने कर्जे की वापसी शुरू की। अरे बेगैरत, कर्जे की वापसी तो तब शुरू होगी, ये 10 लाख अगर वो 5 महीने इस्तेमाल करेगा, 6 महीने इस्तेमाल करेगा, तो उसके ऊपर तो कुछ कमाएगा भी। यानी जब आप ये 10 लाख भी उसको वापस करेंगे, इसके साथ 2-1.5 लाख रुपए भी वापस करेंगे जो आपने इसके ऊपर बिजनेस किया, मुनाफा कमाया, फिर उसके बाद एकोमोडेशन शुरू होगी। यानी उनकी जो असल 40 लाख रुपए डूबे हुए हैं, वो तो अगर आप 10 की बजाय इनको 12 लाख दे दे, फिर 12 लाख के बाद जो पैसे मिलेंगे तो वो एकोमोडेशन होगी। और मुझे नहीं लगता ये अमल करने के लिए तकरीबन 5-6 महीने चाहिए होंगे कि ये कंपनी या जो वेबसाइट है 5-6 महीने चलेगी। तो जो 40 लाख वाले ने 10 लाख लगाए हैं, उसको अगर 12-15 लाख मिल जाए तो हम समझेंगे कि उसकी अपनी रकम जो पहले के बजाय दोबारा उसने लगाई वो रिकवर हो गई है बमाए मुनाफा। फिर उसके बाद में जो आप देंगे उसको हम एकोमोडेशन कहेंगे। तो ये एकोमोडेशन अभी तक शुरू नहीं कर चुके हैं, ये आपके साथ फ्रॉड कर रहे हैं। आपके पैसे आपसे लेके आपके दोबारा थोड़े थोड़े करके देखते हैं कि एकोमोडेशन शुरू हो गई है। अभी एकोमोडेशन हम इसको बोलेंगे कि ये बता दे कि आइए जिन लोगों को चाहिए, हम जिसके 10 लाख लगे हुए हैं हम उसको 8 लाख देते हैं, चाहे उसने 1 रुपया भी वापस नहीं लिया, तो हम मानेंगे कि ये एकोमोडेशन है। अगर ये याकूब भाई जो रो रहे हैं, उसकी जो पीठ के मोहरे खराब है, उसकी जो स्पाइनल प्रॉब्लम है, उसको अगर वो बुला ले और उनको बता दे कि आपने इतने पैसे लगाए हैं, हमने 50,000 आपको जुर्माना भी किया क्योंकि आपने गलती की कि सैफुर्रहमान अफरादी पर एतमाद किया, बाकी पैसे ले लो, दोबारा ऐसी गलती मत करना, तो हम समझेंगे कि एकोमोडेशन शुरू हो गई, याकूब भाई को पैसे मिल गए। लेकिन अगर ये याकूब भाई को पैसे नहीं देते जिसको जरूरत है, जिसने बेटी की शादी के लिए कर्जा लिया हुआ है, और हम ये भी नहीं बता रहे, मैंने याकूब भाई से पूछे बगैर बता दिया, मैं समझता हूं कि वो इस बात पे वो लाजिम मैसेज करेगा और वो खुश होगा कि उनके जितने पैसे हैं, मुझे नहीं पता, अगर लाख है तो 50,000 जाती है, फिर 5-10 हजार काट ले, अगर उसके 5-10 लाख है तो 40-50 हजार उससे काट के बाकी पैसे दे दे, मेरे ख्याल में वो खुश होगा, और इसको एकोमोडेशन बोलते हैं। बाकी बातें यह है कि ये आप लोगों को गुमराह करने के लिए शतराना दिमाग इस्तेमाल करते हैं। हम इतने शातिर दिमाग नहीं है, हम सीधे साधे लोग हैं। एकोमोडेशन इसको नहीं कहते जो ये बता रहे हैं, ये आपको दोबारा लूट रहे हैं, एक बार नहीं हम 1000 बार कहेंगे। ये उन लोगों को पैसे क्यों नहीं दे रहे जो खुदकुशियां कर रहे हैं। ये अगर एकोमोडेशन दे रहे हैं तो आपके पैसे फ्री में के स्वार्थ में क्यों नहीं लगा रहे
کہ یعنی آپ کے پیسے آپ کو واپس مل جائیں. اور دنیا میں آپ لوگوں نے کہیں نہیں دیکھا ہوگا کہ اس طرح کی ایکاموڈیشن ہوتی ہے. آپ کسی انشورنس پالیسی میں کسی کمیٹی میں تھوڑا تھوڑا کر کے دیتے ہیں, آپ کو یکمشت ملتا ہے. اور کاروبار میں جتنا پیسہ آپ کسی کو بھی دیتے ہیں تو منافع آپ کو منتھلی ملتا ہے, آپ کے پیسے آپ کو یکمشت ملتے ہیں. یہ دنیا کا اصول ہے, یہ اسلامی اصول ہے, یہ کاروبار کا اصول ہے. لیکن ان لوگوں نے تم سے یکمشت پیسے لیے, ابھی تم کو اپنے پیسے قسطوں میں دے رہے ہیں, اور وہ بھی آپ کے اپنے نہیں, دوبارہ آپ سے پیسے لے کے پہلے وہ قسطوں میں دیں گے, پھر اس کے بعد جو آپ کی پرانی رقم ہے وہ دیں گے. تو یہ چیز نصر بازوں دہو بازوں اور نیٹ ورکروں کے لیے تو ٹھیک ہے, لیکن عام انویسٹر کے لیے یہ زہر قاتل ہے. یہ آپ لوگوں کو اپنی جمع پونجی سے دوبارہ محروم کرنا چاہتے ہیں. یہ بہت شاطر دماغ ہے, اور ان لوگوں کی جو دماغ ہے, آپ ان کے یعنی ان میں بہت سے خانے ہیں فراڈ کے, تو یہ آپ اگر 2 خانے میں پہنچ جائے تو 98 ان کے ساتھ باقی ہوتے ہیں, اور وہ پھر بھی فراڈ کر لیتے ہیں. تو یہ کسی کے ساتھ مخلص نہیں ہے, یہ کسی کو پیسہ نہیں دینا چاہتے ہیں. اگر یہ آپ کو پیسے دیں گے, کسی کو بھی دیں گے, تو مجھے خوشی ہوگی یار, میں کیوں پریشان ہو جاؤں, مجھے اتنی خوشی ہوگی کہ ان کا ہاتھ ہی نہیں ہوگا. کیونکہ ہم ان کے پیچھے پڑے کیوں ہوئے ہیں, ہم ان کے لیے بس یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کو ہدایت نصیب کرے, ورنہ ان کو نیست و نابود کرے. کیونکہ یہ جو بول رہے ہیں کہ ایکاموڈیشن کیا, یہ جو گولڈ چین میں لوگوں کو لٹا ہوا ہے ان کو ایکاموڈیٹ کر دیا گیا, نہیں کیا. یہ جو جی ٹی وغیرہ, یہ جو پتہ نہیں پے ڈائمنڈ اور شینل, کتنی کمپنیوں میں لوگوں کو اپنی جمع پونجیوں سے محروم کیا گیا ہوا ہے, کیا ان کو پیسے واپس کیے گئے ہیں؟ نہیں. ون وارڈ, ایچ ایف سی وغیرہ وغیرہ, ان میں جن لوگوں کو لوٹا گیا ہے, کیا ان کو پیسے واپس کیے گئے ہیں؟ نہیں. یہ پیسے جو آپ کو واپس کر رہے ہیں وہ واپس نہیں کر رہے, آپ سے جو 25% لیے گئے ہیں اس میں تھوڑے سے پیسے آپ کو دیے گئے. تو جب آپ نے 25% کے ساتھ تھوڑا منافع وصول کرو, اس کے بعد جو پیسے ملیں گے تو ایکاموڈیشن ہوگی. باقی اللہ ان سے لوگوں کو بچائے, ہم تو کچھ نہیں کر سکتے. ہم صرف اتنا کرتے ہیں کہ لوگوں کو بتاتے ہیں کہ ان کی جمع پونجی ان کے پاس رہے. باقی یہ ایک لفظ استعمال کرتے ہیں کہ دہاڑیاں ان کی نہیں لگتے. تو ہم کو کس حرامزادے, کس بے غیرت نے پیسے دیے ہوئے ہیں وہ سامنے آ جائے. ہم اپنا حق لینا جانتے بھی ہیں, اور اپنے حق کے لیے لڑتے بھی ہیں, اور لوگوں کو بھی بتائیں گے. باقی یہ ایک بات ان کی سچی ہے کہ گروپوں میں خاموشی چھا گئی ہے, زیادہ تر لوگ بات نہیں کرتے, لیکن کچھ حق پرست ہے جو اپنا حق لینا چاہتے ہیں وہ بات کرتے ہیں. تو لوگوں کے ساتھ ہمارا لینا دینا نہیں ہے. میں نے کبھی لوگوں کی گارنٹی نہیں لی, میں نے کبھی لوگوں کو ٹرک کی بتی کے پیچھے نہیں لگایا, میں نے کبھی لوگوں کو نہیں بتایا کہ آپ لوگوں کے پیسے دلوانا میری ذمہ داری ہے. میں سب کو بولتا ہوں کہ اگر کسی کو پیسے چاہیے تو وہ ہمارے ساتھ کھڑے ہو جائے, تو وہ اپنے حق کے لیے آواز اٹھائے, ہم اپنے حق کے لیے آواز اٹھائیں گے, پھر سب کو حق ملے گا. تو میرے خیال میں ان دغابازوں, ان نصربازوں کو بات سمجھ میں آ چکی ہوگی کہ ایکاموڈیشن کس کو کہتے ہیں. ایکاموڈیشن یہ نہیں ہے, میں نہیں مانتا ایکاموڈیشن. ہاں اگر یہ دے رہے ہیں تو اور لوگوں کو لوٹ رہے ہیں, اس سے بھی ہمارا لینا دینا نہیں ہے. کیونکہ اگر ہم لوگوں کو بتاتے ہیں کہ اپنے پیسے سنبھال کے رکھو, ہاں ہم ان لوگوں کے لیے بالکل فکر مند ہیں جن کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ایسے نصربازی مارکیٹ میں موجود ہے, اور وہ پہلی بار ان کے وہ نشانہ بنتے ہیں جس طرح کے ہم بن چکے تھے. تو یہ لوگ بہت شاطر ہیں, یہ نشانہ بنائیں گے, لوگوں کو لوٹیں گے. اور ابھی آپ لوگوں نے تو سیف الرحمان کو پکڑا ہوا ہے, ان کا طریقہ کار یہ ہے کہ کشورت کے ذریعے لوگوں کو لوٹیں گے, اور کشورت کے تو مالک کا بھی پتہ نہیں ہے, کاروبار کا بھی پتہ نہیں ہے, حلال حرام کا بھی پتہ نہیں ہے. یہ مانی روٹیشن ہے, اور ایک غلط نظام ہے جو پاکستان کے قانون کے خلاف چل رہا ہے. پھر اس میں لوگوں کو لوٹ کے آپ کو تھوڑے بہت پیسے دیے جائیں گے, اور آپ کو بتایا گیا کہ بی فار یو کے پیسے جو آپ نے لیے ہوئے ہیں وہ کٹوتی کی جائے گی. یعنی آپ کو پورے پیسے جو سیف الرحمان کے وعدے تھے, آپ تھوڑا سوچ لیں, آپ تھوڑا دماغ پہ زور دیں کہ آپ کے نسلوں کا بزنس ہے, وہ بات نہیں ہے. اگر کسی نے 15 لاکھ لگائے ہوئے ہیں, اس نے 5 لیے ہوئے ہیں, تو اس کو 10 لاکھ کی ایکاموڈیشن ملے گی. وہ 5 آپ کا ختم ہو گیا. تو وہ نسلوں کا بزنس, وہ فراڈ وہ پروفٹ وغیرہ کدھر گیا؟ یہ فراڈ ہے. تو پھر آپ کو وہ پیسے دیے جائیں گے جو آپ کے باقی ہیں. یعنی اگر 15 لاکھ میں آپ نے 5 لیے ہیں تو آپ کو 10 ملیں گے, اور وہ بھی قسطوں میں. اور جس ٹائم آپ 15 لاکھ لگا رہے تھے, اس ٹائم اگر آپ سونا یا ڈالر خرید رہے تھے, ابھی آپ کے 30 لاکھ بن چکے ہوتے ہیں, لیکن یہ آپ کو وہ 10 لاکھ دیں گے جو آپ نے لگائے ہیں وہ ختم. تو اس کو ایکاموڈیشن نہیں کہتے ہیں, اس کو ظلم کہتے ہیں, اس کو بربریت کہتے ہیں, اس کو دھوکہ کہتے ہیں. اس کے سوا ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. بہت شکریہ.